کراچی میں بھی ڈاکٹر سمیت طبی عملے کے 20 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ قومی ادارہ برائے صحت اطفال، عباسی شہید، لیاقت نیشنل، ڈاو یونیورسٹی، اوجا اسپتال، سول اسپتال اور شہید بینظیر ٹراما سینٹر کے ڈاکٹر سمیت طبی عملے کے افراد کرونا کا شکار ہوئے ہیں۔ شہید بینظیر ٹراما سینٹر کے ڈاکٹر اور عملے سمیت 13 افراد میں کرونا پایا گیا ہے۔ ڈاو یونیورسٹی کے اوجا اسپتال میں ڈاکٹر سمیت 8 افراد میں کرونا پائے جانے پر مزید مریض لینے سے انکار کر دیا گیا ہے۔